My name is Abdul Sattar, lecturer in Political Science, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बोधन। आज हम इस वीडियो में मुक़न्नना की साख्त के बारे में पढ़ेंगे। तो मुक़न्नना की साख्त में हम आज एक ऐवानी मुक़न्नना यानी कि यूनिकैमरल लेजिस्लेचर एंड डिक्लाइन ऑफ द लेजिस्लेचर, मुक़न्नना के ज़वाल के असबाब पढ़ेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम एक ऐवानी मुक़न्नना के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए यहाँ मुक़न्नना की साख्त इस तरह से है कि एक ऐवानी मुक़न्नना होती है और एक दो ऐवानी मुक़न्नना होती है। तो एक ऐवानी मुक़न्नना में सिर्फ एक ही ऐवान होता है और दो ऐवानी मुक़न्नना में दो ऐवान होते हैं, यानी कि एक ऐवान बाला कहलाता है और एक ऐवान ज़रीन, लोअर हाउस एंड अपर हाउस के तौर पर जाना जाता है। तो देखिए यहाँ पर हिंदुस्तान में इसकी मिसाल, दो ऐवानी मुक़न्नना की मिसाल संसद में, पार्लियामेंट में, लोकसभा और राज्यसभा। जो लोकसभा है वो ऐवान ज़रीन है और राज्यसभा जो है वो ऐवान बाला कहलाता है। इसी तरह से एक ऐवानी मुक़न्नना के अंदर एक ऐवानी मुक़न्नना जो ऐवान ज़रीन समझी जाती है कि इसके अंदर एक ही ऐवान मौजूद होता है, दूसरा जो ऐवान बाला के तौर पर जो जाने जाने वाला ऐवान है वो मौजूद नहीं रहता, जिसकी वजह से एक ऐवानी मुक़न्नना कहलाती है। तो देखिए एक ऐवानी मुक़न्नना की मिसालें, एक ऐवानी मुक़न्नना की मिसालें आज भी चंद ममालिक में एक ऐवानी मुक़न्नना मौजूद है, जैसे चीन, तुर्की, बल्गारिया, डेनमार्क, हंगरी, मोनाको, यूक्रेन, सर्बिया वगैरह, स्वीडन वगैरह वगैरह। इसके अलावा हिंदुस्तान की चंद रियासतों में एक ऐवानी मुक़न्नना मौजूद है। तो देखिए यहाँ पर इसके बाद हम एक ऐवानी मुक़न्नना की खूबियाँ क्या है, मेरिट्स ऑफ यूनिकैमरलिज़म, और एक ऐवानी मुक़न्नना की खामियाँ क्या है, डीमेरिट्स ऑफ यूनिकैमरलिज़म, इनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए पहले तो हम एक ऐवानी मुक़न्नना की खूबियाँ क्या है, मेरिट्स ऑफ यूनिकैमरलिज़म क्या है, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए एक ऐवानी मुक़न्नना की पहली खूबी ये है कि ये अपनी शक्ल, तंजीम और नौइयत में सीधी सादी व गैर पेचीदा होती है। इसके अरकान अवाम से रास मुंतखबा होते हैं, इसलिए ये कम खर्चीली होती है। तो देखिए ये जो एक ऐवानी मुक़न्नना की खूबी ये एक है कि ये अपनी शक्ल, तंजीम और नौइयत के हिसाब से सिंपल, सादा होती है, गैर पेचीदा होती है और इसके अरकान रास्त इलेक्शंस के ज़रिए, इंतखाबात के ज़रिए इंतखाब किए जाते हैं। इसके लिए ये कम खर्चीली जो है ना मुक़न्नना होती है, ऐवान होता है, जिसमें ज़्यादा खर्च करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो देखिए यहाँ पर जो पेचीदा यानी कि क़ानून साजी में जो पेचीदगियाँ आती हैं, दो ऐवानी मुक़न्नना मौजूद रहने की वजह से वो पेचीदगी कम होती है। इसी तरह से कम खर्चीली, दूसरा एक ऐवान जुड़ने से उसका खर्चा भी जो है ना बहुत बढ़ जाता था। इसलिए जो है ना एक ऐवानी मुक़न्नना की वजह से क्या होता है, वो तमाम जो खर्च है और सिंपल सीधी सादी गवर्नमेंट बनती है और पेचीदगियाँ नहीं आती है क़ानून साजी के अंदर, और इसके अरकान पूरे अवाम से रास्त इंतखाबात के ज़रिए ही इंतखाब किए जाते हैं और ये कम खर्चीली गवर्नमेंट कहलाती है। इसी तरह से दूसरा जो पॉइंट है, एक ऐवानी मुक़न्नना फ़ौरी क़ानून साजी करने और हंगामी हालात में फ़ौरी फ़ैसले लेने की अहलियत रखती है, इसलिए क़ानून साजी में देरी नहीं होती। एक ऐवान के अरकान का फ़ैसला ही
قطعی ہوتا ہے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ایک ہی ایوان ہونے کی وجہ سے اس کے اراکین زیادہ احتیاط سے کام کرتے ہیں اور دوسرے ایوان کی ضرورت کو ہی باقی نہیں رکھتے۔ یعنی کہ ایک ایوانی مقننہ جو بھی قانون سازی کرنے کا ہے وہ بہت جلد جو ہے نا اس کے قانون سازی کرنے کے پابند ہوتی ہے۔ ہنگامی حالات، ایمرجنسی کی صورت میں جو ہے نا قانون بنانے، ایمرجنسی کے قوانین بنانے کے لیے یا پھر ایمرجنسی کی صورت میں بھی ایک ہی ایوان موجود رہنے کی وجہ سے قانون اس پر فیصلہ جو ہے نا جلد لیا جا سکتا ہے۔ دیر کسی بھی فیصلے، کسی بھی قانون پر جو دو ایوان رہنے کی وجہ سے کئی جو ہے نا مہینے گزر جاتے تھے، اس کی جو ہے نا اتنے مہینے نہیں گزرتے، اس سے وقت کی بچت ہوتی ہے۔ ایک ایوان کے اراکین کا فیصلہ ہی قطعی ہوتا ہے، یعنی کہ جو ایک ایوانی مقننہ میں جو ایک ایوانی مقننہ جو فیصلہ کرتی ہے وہ قطعی، اس کے بعد دوسرا ایوان موجود نہیں رہنے کی وجہ سے جو ایک ایوان جو فیصلہ لیتا ہے اس کے وہ فائنل سمجھا جاتا ہے، اس کے علاوہ دوسرا جو ہے نا چانس نہیں رہتا ہے کہ ایک ہی ایوان ہونے کی وجہ سے اس کے اراکین زیادہ احتیاط سے کام کرتے ہیں اور دوسرے ایوان کی ضرورت کو ہی باقی نہیں رکھتے۔ یعنی کہ جو احتیاط کے ساتھ جتنے ایک ایوان میں جتنے لوگ ہیں، جتنے ممبر ہیں، وہ ممبر پورے جو ہے نا احتیاط، کیونکہ دوسرا ایوان موجود نہ رہنے کی صورت میں جو بھی قوانین بنائے جاتے ہیں اس میں جو ہے نا احتیاط برتتے ہوئے، کیونکہ دوسرا ایوان موجود نہیں ہے تاکہ ہمیں وقت ملے یا پھر جو ہے نا دوسرا ایوان کرٹیسائز کرے، اس طرح کی نوبت نہیں رہنے کی وجہ سے ایک ہی ایوان جو ہے نا پوری ذمہ داری کے ساتھ جو ہے نا اپنی ذمہ داری نبھاتے ہوئے جو ہے نا قانون یا پھر ایمرجنسی کے ہنگامی حالت میں فیصلے لینے کے، قانون بنانے کے اور یعنی کہ قانون سازی میں کسی قسم کی دیری کے بغیر جو ہے نا صحیح اور فائنل فیصلہ لے سکتی ہے ایک ایوانی مقننہ۔ اسی طرح سے ایک ایوانی مقننہ روایتوں کی پاسدار نہیں ہوتی، اس لیے ایک ایوانی مقننہ میں انقلابی قانون سازی ممکن ہوتی ہے۔ عوام سے راست منتخبہ ایوان بدلتے عوامی رجحانات کے مطابق انقلابی قانون سازی کر سکتا ہے، جبکہ دوسرا ایوان روایتی نقطہ نظر ہی رکھتا ہے۔ تو دیکھیے ایک ایوانی مقننہ روایتوں کی پاسدار نہیں ہوتی، یعنی کہ قدیم قوانین ہیں وہ قوانین کو چینج کرنے کے لیے یا پھر انقلابی مقننہ میں انقلابات لانے کا، یعنی کہ انقلابات سے مراد کیا ہے، یعنی کہ چینجز دستور میں ہونے دیجیے یا پھر قانون میں چینجز لانے کے لیے ایک ایوانی مقننہ سے بآسانی جو ہے نا اس کو ترمیم یا پھر انقلابی قانون سازی کر سکتے ہیں۔ عوام سے راست منتخبہ ایوان بدلتے عوامی رجحانات کے مطابق، یعنی کہ حالات کے مطابق کسی بھی فیصلے کو جلد اور درست عوامی رجحانات کے مطابق انقلابی قانون سازی جو ہے نا کرتے ہیں، جس کی وجہ سے دوسرا ایوان اگر موجود ہوتا تو اس پر نکتہ چینی کرتا تھا، کیونکہ روایتی یعنی کہ اس میں ایوان بالا میں جو موجود ہوتے ہیں ان کو وہاں پر جو ہے نا روایتی طریقے سے نکتہ چینی کرنے یا پھر قانون کو جو ہے نا ترمیم کرنے کے لیے کئی مسائل آنے کا اس طرح سے دوسرا ایوان جو ہے نا روایتی طور پر نقطہ نظر ہی رکھتا ہے، یعنی کرٹیسائز کرنے کا چانس رہتا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے نا جو انقلابی چینجز لانے کا جو ایک ایوانی مقننہ رہنے کی وجہ سے جو سوچ ایکٹیونیس فاسٹنیس تھا وہ کم ہونے کا چانس ہوتا ہے، کیونکہ وقت بہت ملتا ہے، ایک ایوان بزی ہوتا ہے، ایک ایوان فری ہوتا ہے، جس کی وجہ سے نکتہ چینی کرنے کا زیادہ مسئلہ کھڑا رہتا ہے۔ اسی طرح سے ایک ایوانی مقننہ کی تعیین میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ مقننہ کا ایک ایوان ہو تو وہ عاملہ پر مؤثر طور پر کنٹرول کر سکتا ہے۔ دو ایوانی مقننہ کے درمیان عدم اتفاق کا فائدہ عاملہ اٹھاتی ہے اور
وہ مطلق العنان رویہ اپنا سکتی ہے۔ اس کی واضح مثال امریکی صدر بل کلنٹن کے خلاف کانگریس میں تحریک مواخذہ کی ہے۔ صدر کے خلاف ایوان زرین یعنی ایوان نمائندگان میں تحریک مواخذہ کامیاب ہوئی، لیکن ایوان بالا سینیٹ میں اسے شکست کا منہ دیکھنا پڑا۔ اس طرح دو ایوانی مقننہ تو عاملہ پر مؤثر کنٹرول رکھ سکتی ہے اور نہ ہی مؤثر قانون سازی کر سکتی ہے۔ تو یہاں پر دیکھیے کہ ایک ایوانی مقننہ کی تائید میں بھی جو ہے نا کہا جاتا ہے کہ مقننہ کا ایک ایوان ہو تو عاملہ پر مؤثر طور پر کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ دو ایوانی مقننہ اگر موجود ہے تو جو ہے نا دونوں میں عدم اتفاق رہنے کی وجہ سے ایک میں بل جو ہے نا پاس ہوتی ہے اور ایک میں جو ہے نا بل کو پاس نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اور مطلق العنان رویہ اپنایا جا سکتا ہے۔ یعنی کہ جو ایک ایوان رہنے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، یعنی کہ مطلق العنان رویہ اپنا سکتی ہے، یعنی کہ بل کو پاس نہیں ہونے دینے کے لیے جو ہے نا اپنی جو ہے نا مرضی جبری مرضی کو جو ہے نا جبری مرضی کے ذریعے روک سکتی ہے۔ جیسا کہ دیکھیے اس کی واضح مثال امریکی صدر بل کلنٹن کے خلاف کانگریس میں تحریک مواخذہ امپیچمنٹ۔ صدر کے خلاف ایوان زرین یعنی کہ ایوان نمائندگان میں تحریک کا مواخذہ کامیاب ہوئی، لیکن ایوان بالا جو ہے سینیٹ کہلاتا ہے میں اسے شکست کا منہ دیکھنا پڑا۔ اس طرح دو ایوانی مقننہ تو عاملہ پر مؤثر کنٹرول رکھ سکتی ہے اور نہ ہی مؤثر قانون سازی کر سکتی ہے۔ یعنی کہ دو ایوانی مقننہ رہنے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، وقت کا ضائع ہوتا ہے اور جو ہے نا عاملہ جو ہے دونوں کے کیا بولتے اتفاق کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، دونوں میں عدم اتفاق کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک دوسرے کو جو ہے نا نکتہ چینی کرتے چلے جاتے ہیں، جس کا فائدہ جو ہے نا عاملہ اٹھا سکتی ہے۔ اسی طرح سے ایک ایوانی مقننہ کی خامیاں کیا ہیں اس کے بارے میں پڑھیں گے۔ تو دیکھیے ایک ایوانی مقننہ کی خامیاں کیا ہیں، ڈیمیرٹس آف یونیکیمرلزم۔ ایک ایوانی مقننہ کی سب سے بڑی خامی یہ ہے کہ یہ مقننہ کی مطلق العنان کو قائم کرتی ہے۔ ایک ایوان جو چاہتا ہے قانون سازی کر سکتا ہے اور اس پر روک لگانے وہ توازن میں لانے کے لیے کوئی دوسرا ایوان نہیں ہوتا۔ تو دیکھیے یہاں پر ایک ایوانی مقننہ رہنے کی وجہ سے ایک ایوانی مقننہ کی سب سے بڑی خامی یہ ہے کہ مقننہ مطلق العنان کے معنی کیا ہے، جبرن، یعنی کہ مرضی کے مطابق قانون، دستور کے مطابق نہیں بلکہ کوئی بھی اپنی میجارٹی رہنے کی وجہ سے اپنی مرضی کے قوانین کو پاس کرنے کا موقع رہتا ہے۔ ایک ایوان جو چاہے قانون سازی کر سکتا ہے، یعنی کہ قانون سازی میں اپنی مرضی کے مطابق مطلق العنان ہو سکتی ہے ایک ایوانی مقننہ، کیونکہ اس پر نظر رکھنے کے لیے دوسرا ایوان موجود نہیں رہنے کی وجہ سے، اور ایک ایوانی مقننہ میں اکثریت بھی جو ہے نا میجارٹی حکومت کی ہی پارٹی کی رہنے کی وجہ سے مرضی کے مطابق قوانین بنائے جا سکتے ہیں، مطلق العنان بن سکتی ہے۔ اس کو روکنے کے لیے دو ایوانی مقننہ ایک ایوان ایکسٹرا کا ہونا نہ رہنے کی وجہ سے جو ہے نا ایک ایوانی مقننہ کو اپنی مرضی کے مطابق قانون سازی کرنے کا موقع ملتا ہے، جس سے مطلق العنان بن سکتا ہے ایک ایوان۔ اسی طرح سے دوسری یہ کہ ایک ایوانی مقننہ میں قانون سازی جلد بازی میں کی جاتی ہے، چنانچہ یہاں ہوش سے زیادہ جوش سے کام لیا جاتا ہے اور قانون سازی میں کامیاب و ناقص رہ سکتی ہیں، چونکہ اس میں دوبارہ غور کرنے
के लिए कोई राह इदारा नहीं होता। तो देखिए यहाँ पर दूसरे ये खामी है कि एक ऐवानी मुक़न्नना में क़ानून साज़ी जल्द क्योंकि दूसरा ऐवान नहीं रहने की वजह से क़ानून जो है क़ानून साज़ी का काम जल्द होता है तो होता है, लेकिन चुनांचे यहाँ पर होश से ज़्यादा जोश से काम लिया जाता है। यानी कि मेजॉरिटी के बेस पर अक्सरियत का फ़ायदा उठाते हुए भी काम लिया जा सकता है, और जो है ना किसी की तकरीर की जज्बात पर भी जो है ना क़ानून साज़ी से काम लिया जा सकता है। तो इसलिए एक ऐवानी मुक़न्नना का ये एक नुकसान है कि यहाँ पर जल्दबाजी में काम करने का नतीजा होता है, क्योंकि दूसरा एक ऐवान मौजूद नहीं रहने की वजह से फ़ैसले क़ानून साज़ी का काम जल्द होता है, जिसकी वजह से मिस्टेक्स यानी कि जज्बाती जल्दबाजी में फ़ैसले या फिर क़ानून साज़ी करने का मौका रहता है, जिसकी वजह से उसमें खामियां नक़ाइस वग़ैरह भी हो सकती हैं, जिसकी वजह से उसकी रोकथाम के लिए अगर दूसरा एक ऐवान है तो वहाँ पर जो है नुक्ता चीनी करने के लिए, क्रिटिसाइज़ करने के लिए, या फिर उस पर एक ऐवान मौजूद रहने की वजह से उस पर जो है ना किसी भी खामियां के बग़ैर दुरुस्त क़ानून साज़ी के लिए दोबारा जो है ना उस पर गौर व ख़ौस करते हुए क़ानून साज़ी की जा सकती है। लेकिन एक ऐवान रहने की वजह से इसमें होश से ज़्यादा जोश से काम लेने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, और ये एक खामी है। इसी तरह से मुक़न्नना का अगर एक ही ऐवान हो तो वो मौक़ती जज्बात से मुतासिर होकर क़ानून साज़ी कर सकता है। मुक़न्नना में की जाने वाली मुतासिरकुन पुरजोश तकरीर क़ानून साज़ी पर असरअंदाज होती है और बेहतर गौर व ख़ौस के बग़ैर ही क़ानून साज़ी कर सकती है। दूसरा ऐवान इस तरह की क़ानून साज़ी को रोकने में मदद देता है। तो देखिए मुक़न्नना का एक ऐवान हो तो मौक़ती जज्बात जो पार्लियामेंट में जो है ना तकरीर से मुतासिर होकर पार्लियामेंट में जज्बाती तकरीर से मुतासिर होकर क़ानून साज़ी करने का मौका होता है। मुक़न्नना में की जाने वाली मुतासिरकुन पुरजोश तकारीर क़ानून साज़ी पर असरअंदाज होते हैं और बेहतर गौर व ख़ौस के बग़ैर ही क़ानून साज़ी कर सकते हैं। यानी कि जो जोश में या फिर जल्दबाजी में जज्बाती होकर या फिर जो है ना क्या कह सकते हैं पुरजोश तकरीर से मुतासिर होकर क़ानून साज़ी कर सकते हैं। अगर दूसरा एक ऐवान मौजूद अगर हो तो इससे बच सकते हैं। दूसरा एक ऐवान क्या कर सकता है, क़ानून इस तरह की जज्बाती और पुरजोश तकरीर से मुतासिर हुए बग़ैर जो है ना क़ानून साज़ी को गौर व ख़ौस के साथ जो है ना रोकने में मदद देता है। इसी तरह से ये तो हुआ एक ऐवानी मुक़न्नना के फ़ायदे और एक ऐवानी मुक़न्नना के नुकसानात, यानी कि मेरिट्स एंड डीमेरिट्स। तो अब देखिए एक ऐवानी मुक़न्नना और दो ऐवानी मुक़न्नना हम कंप्लीट कर चुके हैं। इसके बाद मुक़न्नना का ज़वाल, डिक्लाइन ऑफ द लेजिस्लेचर। ये क्या है, देखिए डिक्लाइन ऑफ द लेजिस्लेचर गुज़िश्ता निस्फ़ सदी के दौरान सारी दुनिया में मुक़न्नना की कारकर्दगी ज़वाल पज़ीर हुई है। गुज़िश्ता 50 बरस के दौरान हिंदुस्तानी पार्लियामेंट की कारकर्दगी में भी फ़र्क आया है और ये देखा जा रहा है कि क़ानून साज़ी में अरकान की दिलचस्पी और मुबाहिस के मियार में कमी आई है, और यही हाल दुनिया की दीगर मुक़न्नना का है।
आमिला की सरगर्मियों में इजाफे के नतीजे में मुक़न्नना की कारकर्दगी को ज़वाल आया है। ज़ेल में हम इन वजूहात का जायज़ा लेंगे। तो देखिए मुक़न्नना का ज़वाल यानी कि मुक़न्नना का दिन ब दिन अहमियत अहमियत से माने ज़िम्मेदारी समझिए, मुक़न्नना का दिन ब दिन ज़िम्मेदारी कम होने के पीछे आमिला की वजह समझा गया है। और दिन ब दिन जो है ना जदीद दौर में मुक़न्नना की ज़िम्मेदारी जो है ना घटती चली जा रही है, यानी ज़िम्मेदारी कम होती चली जा रही है। क्योंकि ऐसे हालात पैदा हो रहे हैं कि क़ानून साज़ी में मुश्किलात दुश्वारी की वजह से, और जो है ना कई ऐसे मसाइल पेचीदा मसाइल जो है ना, ये तमाम काम मुक़न्नना जो है ना, जो मुक़न्नना को दिन ब दिन बढ़ते हुए ज़िम्मेदारी की वजह से तमाम काम को सही तौर पर वाज़े तौर पर जो है ना उस पर जो है ना नज़र, या फिर उस पर सही तौर पर जो है ना नज़र नहीं रखने की सूरत में वो अपने चंद ज़िम्मेदारियां अपने पास रखते हुए बाकी की ज़िम्मेदारी जो है ना आमिला को दे देती है, और आमिला को देकर उस पर सख्ती से यानी कि उस पर नज़र रखती है, जिसकी वजह से वो अपने मुक़न्नना अपनी ज़िम्मेदारी को सही तौर पर निभा सकती है। और जो उसका मेन काम है क़ानून साज़ी के बाद आमिला पर जो है ना नज़र रखना, तो वो काम सही तौर पर कर सकती है। जिसकी वजह से देखिए पहले तो देखिए यहाँ पर तसव्वुर फ़लाही ममलिकत 20वीं यानी कि वेलफेयर स्टेट आइडियालॉजी 20वीं सदी में फ़लाही ममलिकत के नज़रिए ने ममलिकत और आमिला की सरगर्मियों में बेहद इजाफा कर दिया, जिसके नतीजे में आमिला आगे बढ़कर फ़र्द की तमाम ज़रूरतों की तकमील करने लगी। आमिला की फ़लाही व तरक्याती सरगर्मियाँ आमिला के ज़्यादा खुद मुख्ताराना मौक़िफ़ का मुतालबा किए, चुनांचे आमिला मुक़न्नना से बेनियाज़ होने लगी। दूसरी तरफ मुक़न्नना भी आमिला को ज़्यादा इख्तियारात अता करने के लिए मजबूर हो गई। अब मुक़न्नना ज़्यादातर आमिलाना सरगर्मियों और इक़दामात को महज़ क़ानूनी जवाज़ अता करने के लिए मंजूरी देने का काम करती है। मनसूबाबंद मईशत के फ़रोग़ ने भी आमिला के असर में इजाफ़ा किया है, जिसकी वजह से मुक़न्नना के रोल को ज़वाल आया है। तो देखिए मुक़न्नना के ज़वाल आना से मुराद अहमियत यानी कि ज़िम्मेदारी में कमी आना या फिर इम्पोर्टेंसी अहमियत में कमी आना किस वजह से है। ये 20वीं सदी में क्या हुआ बोले तो वेलफेयर स्टेट तसव्वुर फ़लाही ममलिकत वेलफेयर स्टेट आइडियालॉजी की बेस पर आमिला की फ़लाही व तरक्याती सरगर्मियाँ आमिला के ज़्यादा खुद मुख्ताराना मौक़िफ़ का मुतालबा किए। मुक़न्नना में आमिला ने अपनी फ़लाही व तरक्याती सरगर्मियाँ को पूरा करने के लिए आमिला ने मुक़न्नना से इख्तियारात का मुतालबा किया, आमिला को इख्तियारात देने का मुतालबा किया, जिसकी वजह से आमिला भी जो है ना इख्तियारात आमिला को ज़्यादा इख्तियारात अता करने के लिए मजबूर हो गई, क्योंकि वेलफेयर स्टेट मुक़न्नना में क़ानून साज़ी के लिए तमाम के लिए जो है ना हर वक्त जो है ना क़ानून वेलफेयर स्टेट के लिए जो है ना मुक़न्नना में बहस व मुबाहिसा करना वगैरह वगैरह बहुत दुश्वारी हो रही थी, जिसकी वजह से जो है ना बहुत मुश्किल हो रही थी, जिसकी वजह से मुक़न्नना मजबूर हो गई कि ये तमाम ज़िम्मेदारी वेलफेयर स्टेट आइडियालॉजी के लिए जो है ना अपने चंद इख्तियारात को अपने पास रखते हुए
جو ہے نا اختیارات جو ہے نا عاملہ کو سونپ دیتی ہے، جس کی وجہ سے منصوبہ بند معیشت کے فروغ نے بھی، یعنی کہ اکنامیکل پلاننگ، منصوبہ بند معیشت کے فروغ نے بھی عاملہ کے اثر میں اضافہ کیا ہے، جس کی وجہ سے مقننہ کے رول کو زوال آتا ہے۔ اسی طرح سے تفویض کردہ قانون سازی، ڈیلیگیٹڈ لیجسلیچر، چونکہ مقننہ کے پاس تفصیلی قانون سازی کے لیے نہ تو درکار وقت ہوتا ہے اور نہ ہی مہارت، ایسی صورت میں مقننہ قانون کے کلیات اور خاکہ کا ہی تعین کرتی ہے۔ تو دیکھیے یہاں پر مقننہ کے پاس تفصیلی قانون سازی کے لیے نہ تو درکار وقت، کیونکہ پارلیمنٹ میں، مقننہ میں، سنسد میں، دونوں ایوانوں میں جو ہے نا اتنا وقت نہیں ہوتا ہے کہ کسی بھی قانون کو کمپلیٹ کرنے کے لیے جو ہے نا درکار وقت جو لگتا ہے اتنا وقت دے سکیں، اور نہ ہی اتنی مہارت ہے۔ مہارت سے مراد دیکھیے عاملہ جو ہوتی ہے مہارتی ہوتی ہے، کیونکہ اسکلڈ، جو ایکسپیرینسڈ، اپنے اپنے جو ہے نا وزرا، عاملہ جو وزرا پر ڈپینڈنٹ ہوتی ہے، وزرا شامل ہوتے ہیں، وزرا تمام جو ہے نا ایکسپیرینسڈ ہوتی ہے، مہارتی ہوتی ہے۔ ایسی صورت میں مقننہ قانون کے کلیات اور خاکہ کا ہی تعین کرتی ہے، یعنی کہ اس عاملہ کو گائیڈنس کرتی ہے کس طرح سے قانون سازی یا پھر کس طرح سے کام کرنا چاہیے، اس کے قوانین جو ہے نا تعین کرنا مقننہ کا کام ہوتا ہے، اس پر عمل آوری کروانا عاملہ کا کام ہوتا ہے۔ تو دیکھیے یہ تمام، جیسے تفویض کردہ قانون سازی کہا جاتا ہے، تفویض کردہ قانون سازی جزویات کی تیاری کا اختیار عاملہ کے متعلقہ محکمے کے سپرد کیا جاتا ہے، جیسے تفویض کردہ قانون سازی کہا جاتا ہے۔ تفویض کردہ قانون سازی کی وجہ سے عاملہ کے اختیارات میں اضافہ اور مقننہ کی طاقت اور رول میں کمی آتی ہے، جیسا کہ یہ دیکھا گیا ہے کہ جب اختیارات کو سونپ دیتی ہے تو مقننہ کی جو طاقت ہے، اس کا رول، طاقت اور اس کا رول جو ہے نا کم رہ جاتا ہے، جس کی وجہ سے عاملہ طاقتور ہو جاتی ہے اور مقننہ کا جو طاقت ہے کمزور، یا پھر رول میں کمی آتی ہے کسی بھی عاملہ کے بنسبت۔ سیاسی جماعتیں، پولیٹیکل پارٹیز، مقننہ کے زوال کے لیے سیاسی جماعتوں کو بھی ذمہ دار سمجھا جاتا ہے، چونکہ سیاسی جماعتیں انتخابات میں اپنی کامیابی کو یقینی بنانے کے لیے عوام سے ممکن و ناممکن ہر طرح کے وعدے کرتے ہیں۔ انتخابات کے بعد برسر اقتدار جماعت اپنے وعدوں کو قانونی شکل دینے کی کوشش کرتی ہے، تو حزب مخالف کی جماعت ایسی قانون سازی کے خلاف کام کرتی ہے، چنانچہ مقننہ سیاسی جماعتوں کی سرکشی کے لیے اکھاڑا بن جاتی ہے، جس سے عوام کا مقننہ پر سے اعتماد ختم ہوتا ہے اور مقننہ بھی مؤثر قانون سازی کے قابل نہیں رہتی ہے۔ تو دیکھیے سیاسی جماعتیں بھی کیا ہے، سیاسی جماعتیں کیا کرتے ہیں، الیکشن کے موقعوں پر ایسے وعدے کرتے ہیں، ممکن اور وہ ناممکن بھی ہو سکتے ہیں، ممکن اور ناممکن جیسے وعدے جو ہے نا عوام سے کرتے ہیں، جس کی وجہ سے اس کو تکمیل کرنے کے لیے عاملہ کو زیادہ پاورز کی ضرورت ہوتی ہے، جس کی وجہ سے سیاسی پارٹیاں مقننہ سے یہ کوشش کرتی ہیں کہ زیادہ سے زیادہ پاور عاملہ کو دیں، تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ پاور کا استعمال کرتے ہوئے جو وعدے کیے ہیں الیکشن کے موقع پر، یعنی کہ وہ وعدوں کو پورا کرنے کے لیے مقننہ عاملہ کو زیادہ اختیارات کی ضرورت ہوتی ہے، جس کی وجہ سے تمام سیاسی جماعتیں اپنے اختیارات کو جو ہے نا
اختیارات میں زیادہ اختیارات سونپنے کی ڈیمانڈ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے مقننہ کے اندر حزب مخالف جماعت بھی شامل ہونے کی وجہ سے ہر وقت قانون سازی میں حزب مخالف جماعت قانون یعنی خلاف کام یعنی کہ قانون سازی کے خلاف کام کرتی ہے، جس کی وجہ سے دشواری بہت جو بھی عوام سے جو بھی ویلفیئر اسٹیٹ کے مطابق یا پالیسی کے مطابق یعنی مینیفیسٹو کے مطابق جو بھی کمپلیٹ کرنے کا ہوتا ہے، مینیفیسٹو کے مطابق کام قانون سازی کرنے کا ہوتا ہے، وہ قانون سازی کرنے کا کام جو ہے نا اپوزیشن جماعت یعنی کہ حزب مخالف کی جماعت کی وجہ سے جو ہے نا قانون سازی میں خلاف ورزی یعنی خلاف کام کرنے کا موقع ہوتا ہے، جس کی وجہ سے مقننہ میں قانون سازی کرنا مشکل ہوتا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے نا عاملہ کو جو ویلفیئر اسٹیٹ بنانے کے لیے جو وعدے کیے گئے تھے، جو عوام کے مطابق قانون سازی ہونا چاہیے تھا، اس کے مطابق فیصلے لینے دشواری ہوتی ہے مقننہ میں، جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے اپنے اختیارات میں اضافہ کرتے ہوئے قانون سازی کرتے ہیں، چنانچہ مقننہ سیاسی جماعتوں کی سرکشی کے لیے اکھاڑا بن جاتی ہے، جس سے عوام کا مقننہ پر سے اعتماد ختم ہوتا ہے اور مقننہ بھی مؤثر قانون سازی کے قابل نہیں رہتی۔ تو اس لیے عاملہ کو وہ ذمہ داری سونپ کر یعنی کہ مقننہ پر عوام کا اعتماد ختم ہو سکتا ہے، کیونکہ ہر وہ چیز مقننہ میں دشواریاں آنے کی وجہ سے ویلفیئر کام کے لیے تو مقننہ پر سے عوام کا اعتماد ختم ہو جا سکتا ہے، جس کی وجہ سے مقننہ اپنے اعتماد کو باقی رکھنے کے لیے یہ ذمہ داری عاملہ کو سونپتی ہے، عاملہ کو دیتی ہے، جس کی وجہ سے عاملہ اس مؤثر جو ہے نا اختیار کا استعمال کرتے ہوئے عوام کے فلاح و بہبود کو مد نظر رکھتے ہوئے مقننہ عاملہ پر اپنا کنٹرول رکھتی ہے، جس کی وجہ سے ایک دن بہ دن جو ہے نا مقننہ کا جو ہے نا رول جو ہے کم ہوتا چلے آ رہا ہے، جو ایک ماڈرن دور میں اس کا جو دور ہے، اس ماڈرن دور میں مقننہ کا اہمیت جو ہے نا کم ہوتی چلے آ رہی ہے، جو کئی وجوہات ہیں جو ہم نے اس میں ویڈیو میں دیکھے ہیں۔